अस्सलामुअलैकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद और मैं हूँ सनिया मलिक। हेडलाइंस आपने देख ली। बुलेटिन का आगाज करेंगे। 20 साल से दहशतगर्दी भारत की रियासती पॉलिसी है। दिल्ली सरकार मासूमों का खून बहाने के लिए फंड्स देती है। कुलभूषण यादव का एतराफी बयान नाकाबिल तरदीद सबूत है। DG/ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा फितनल हिंदुस्तान खुजदार में बच्चों की शहादतों में मुलविस है। जाफर एक्सप्रेस पर भी हमला भारत ने कराया था। इस फितने का बलोचियत से कोई ताल्लुक नहीं। महरंग बलोच दहशतगर्दों की प्रॉक्सी है। वो कौन होती है लाशें मांगने वाली? पाकिस्तानी मीडिया भारतीय मीडिया से ज्यादा आजाद है। ये पाकिस्तानी बलूचिस्तान के बलोच भी पूछ रहे हैं कि क्या इसका ताल्लुक है इस दहशतगर्दी का बलोचियत से। मुसलमान पूछ रहे हैं पाकिस्तान के कि इसका इस्लाम से क्या ताल्लुक। इसलिए ये फितनतुल हिंदुस्तान है। इसका किसी बलूचिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं। इसका ताल्लुक सिर्फ हिंदुस्तान के साथ। जो 10 मई को उनके साथ हुआ है, वो कह रहे हैं कि अब कुछ करो, हमने पाला हुआ है तुम लोगों को इतने अरसे से फितनतुल हिंदुस्तान। इनका ताल्लुक इनके साथ है। ये है इनके मास्टर्स। नोबडी इन इंडिया इज बॉदर्ड, बल्कि इसको सेलिब्रेट करते हैं कि बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं। Is it not terrorism? This Hindustan, this fitnal Hindustan, this fitnal Khawarij can do nothing to this country. There should be no doubt in that. वो जो आप बात कर रही हैं BYC की, मारंग बलोच की, अनमस्क करें उनका मस्क शुदा ईवल शक्ल, जो कि इनके ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं। दहशतगर्द की ना इसका कोई इंसानी से ताल्लुक है, ना मजहब से ताल्लुक है, ना उसका ह्यूमन राइट से कोई ताल्लुक है। तो टेररिस्ट और उनकी प्रॉक्सीज हैव टू बी डेल्ट इन द वे any nation deals with the proxies. There is no doubt. There should be absolute clarity on that. आप लोग पाकिस्तान में आज़ादी है मीडिया को के ऊपर सवालात उठाते थे। अभी आपको पता चला आपका मीडिया कितना आज़ाद है। और ये सो कॉल्ड जो जमहूरियत है दुनिया की सबसे बड़ी, उसके मीडिया की क्या हालत है। और भारत दुनिया का वाहिद मुल्क है जिसकी हुकूमत, मीडिया और सियासतदान दहशतगर्दी पर जश्न मनाते हैं। यही सफाकियत और सोशल मीडिया पोस्ट पर भी नज़र आती है। DG/ISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ कहते हैं कि फितनल हिंदुस्तान के तहत पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाई जाती है और भारतीय सोशल मीडिया विंग हर दहशतगर्दी से पहले ट्वीट पर उसका ऐलान करता है। मियांवाली और कराची दहशतगर्दी से पहले भी ट्वीट किए गए। The Indian social media posts tomorrow is a big day, so going to bed early, and then in the morning it says good morning Miyanwali. So there is the information prong. जब वो वाक़या होता है मियांवाली का, तो how the Indian media, social media, electronic media plays up and glorifies this sector. इसी तरह कराची में 6 अक्टूबर को चीनी बाशिंदों पर हमला होता है और इंडियन सोशल मीडिया पर ट्वीट पहले आ जाता है। 6 अक्टूबर 2024 को हमारे चाइनीज दोस्तों के ऊपर कराची में अटैक होता है। उससे पहले इंडिया का सोशल मीडिया के जो उनके रॉ से जुड़े अकाउंट है, रॉ एफिलिएटेड अकाउंट है, दे स्टार्ट क्लेमिंग, तो वो पहले पोस्ट कर देते हैं, कहते हैं बिग डे इन नेक्स्ट फ्यू आवर्स। और फिर जैसे ही होता है तो देयर मीडिया एंड सोशल मीडिया स्टार्ट सेलिब्रेटिंग इट। 11 मार्च 2025 को जाफर एक्सप्रेस हमले से पहले भी यही कुछ किया जाता है। ऑन 11 मार्च इन जाफर एक्सप्रेस, कि जैसे ही जाफर एक्सप्रेस होता है उससे पहले वो कहते हैं कीप एन आई ऑन पाकिस्तान टुडे एंड टुमारो। पूरी दुनिया इसे कंडेम कर रही है और इंडिया का मीडिया, सोशल मीडिया और वहाँ की पॉलिटिकल एलीट ऐसे है जैसे वहाँ पे कोई ईद का दिन हो गया। वज़ीर आज़म मोदी से लेकर एक नाम नेहाद सिक्योरिटी एक्सपर्ट तक को मुंबई और दिल्ली से ज्यादा बलूचिस्तान की फिक्र है। और सेक्रेटरी दाखिला ने बलूचिस्तान समेत मुल्क भर से दहशतगर्दी के खात्मे का आज़म दोहराया। DG/ISPR के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा कि APS हमले के बाद ऑपरेशन ज़रबे अज़ब से दहशतगर्दी का सर कुचला। खुजदार बस पर हमला दरअसल हमारे इक़दार पर हमला था। इब्तदाई तहकीकात फितनल हिंदुस्तान को मुलव्विस करार देती है। Be unequivocal that this was not an attack on a bus alone. It was an attack on our values, on our education, and on the very fabric of our society. Initial findings confirm that this attack is in continuity of a broader pattern of violence sponsored by India through Fitnal Hindustan, operating under the tutelage and the patronage of the Indian intelligence agency RAW. Having miserably failed in the so-called Operation Sindoor, the terror proxies of Hindustan have been tasked to accentuate their heinous attacks of terrorism in Balochistan and elsewhere, sabotage development in the region. Let me be absolutely clear here. The people of Pakistan will not let them succeed. The state has the capacity and the will to dismantle these networks and bring the perpetrators. कशीदगी बढ़ाने की कोशिश है, झूठे इल्जामात और अस्करी दावे, UN चार्टर और आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। और वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारण कहते हैं मोदी सरकार के करतूतों की वजह खित्ते का अमन बर्बाद हो रहा है। उन्होंने भारतीय वज़ीर आज़म को हारा हुआ सियासतदान करार दिया।
کہا یہ وہ شخص ہے جو خفت مٹانے کے لیے کبھی بلوچستان پر حملے کرواتا ہے تو کبھی کانگریس کے پیچھے چھپتا ہے۔ عطا تارڑ نے کوئٹہ میں خوددار حملے میں شہید اور زخمی ہونے والے طلبہ کے والدین سے ملاقات کی اور ہمدردی کا اظہار کیا ہے۔ ہے مارکہ حق اور آپریشن بنیاد المرصوص میں ایک شکست فاش کے بعد اب وہ سافٹ ٹارگٹ پہ آ گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ مودی ہمارے ہاں جب سیلیبریٹ کیا جا رہا تھا 10 تاریخ کو دوپہر میں، وہیں پہ بھارت میں سوال اٹھائے جا رہے تھے مودی کی گورنمنٹ سے، اور لوگ پوچھ رہے تھے کہ یہ کس طرح کی شکست ہوئی ہے ہمیں اور کیوں شکست ہوئی ہے، ہم کیوں نہیں لڑ سکے۔ پاکستان نے بھرپور جواب دیا اور اس کے بعد اب مودی کو چھپنے کی جگہ نہیں مل رہی۔ تو میں سمجھتا ہوں ایک ناکام پولیٹیشین اور ایک ہارا ہوا پرائم منسٹر ہے مودی، اور وہ جس طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کا میڈیا ان سے سوال کر رہا ہے، ان کی پولیٹیشین ان سے سوال کر رہے ہیں، ان کی سول سوسائٹی سوال کر رہی ہے، جواب ان کے پاس ہے نہیں، تو یہ جتنی آپ کو سٹیٹمنٹس نظر آ رہی ہیں اور جتنی آپ کو یہ جلسوں کے اندر خطابات نظر آ رہے ہیں، یہ ایک خفت مٹانے کی کوشش ہے، شرمندگی ختم کرنے کی کوشش ہے۔ حکومت سندھ کا خواتین کو ای وی اسکوٹیز فراہمی کے لیے اگلے ماہ قراردادی کا فیصلہ۔ پہلے مرحلے میں 1000 ای وی اسکوٹیز فراہمی کے لیے تیاریاں مکمل۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں کہ کوشش ہے ای وی اسکوٹی کے ساتھ ای وی ٹیکسی پر بھی کام شروع کیا جائے۔ صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ ہم نے الیکٹرک گاڑی شروع کی تو اب پنجاب بھی شروع کر رہا ہے۔ سندھ حکومت 50 الیکٹرک وہیکل چارجز اسٹیشن بنانے جا رہی ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی ای وی گاڑیاں بنانے والی چینی کمپنی کراچی میں پلانٹ لگائے گی، جس سے 25% سستی گاڑیاں دستیاب ہوں گی۔ حکومت تھی جس نے سب سے پہلے پورے پاکستان میں پہلے ای وی بسز جو ہے وہ ہم نے شروع کی، اب اس کے بعد پنجاب نے بھی وہ شروع کی ہے۔ ہم نے یہ کیا کہ سندھ بھر میں ہر 50 کلومیٹر کے بعد جو ہے وہ ای وی کا چارجنگ اسٹیشن ہوگا۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی کمپنی ہے، وہ مینوفیکچرنگ ہمارے اپنے صوبے میں، ہمارے اپنے شہر کراچی میں ہوں گی۔ ہمارے پاس جتنی ہم مہنگی گاڑیاں خریدتے ہیں اس کے 25% پرائس پہ وہ گاڑیاں یہاں پہ اویلیبل ہوں گی، اور بہتر گاڑیاں ہوں گی، بہتر گارنٹی کے ساتھ ہوں گی، اپنے ملک میں بنے گی، اپنے ملک میں روزگار آئے گا، اپنے ملک میں لوگوں کو یہ فائدہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو بھی ہماری جو امپورٹ کرتے ہیں اس میں ہمارا ذرائع مبادلہ اس سے بچے گا، اوپر سے میں نے کہا کہ روزگار ملے گا، اور تیسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو ٹائم فریم ہے وہ بھی ہمارا بچے گا۔ اور گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی اسلام آباد میں سعودی سفارت خانے آمد۔ سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے گورنر سندھ کا پرتپاک استقبال کیا۔ انہوں نے آپریشن بنیاد المرصوص کی کامیابی پر گورنر سندھ کو سعودی سفیر کی مبارکباد دی۔ سعودی حکومت کی بھرپور سفارتی حمایت پر گورنر سندھ نے شکریہ ادا کیا۔ سعودی سفیر نے پاکستان کے امن کی کوششوں کو سراہا۔ وزیر مملکت اور وزیر اعظم کے معمر خصوصی فہد ہارون اور سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی کے درمیان اسلام آباد میں ملاقات ہوئی۔ دونوں فریقین نے دو طرفہ تعاون کو مزید مستحکم بنانے کی اہمیت پر زور دیا اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ملاقات خوشگوار اور برادرانہ ماحول میں ہوئی جو دونوں برادر اسلامی ممالک کے درمیان قائم قریبی تعلقات کی عکاس تھی۔ اور پاکستان نیوی وار کالج کے 54ویں کانوکیشن کی تقریب کا لاہور میں انعقاد۔ چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل نوید اشرف تقریب کے مہمان خصوصی تھے۔ تقریب میں 118 افسران کو ڈگریاں تفویض کی گئیں۔ فارغ التحصیل افسران میں 2 ممالک کے 44 افسران بھی شامل ہیں۔ نیول چیف نے جنگی نوعیت میں تبدیلی اور سمندری سلامتی کو درپیش نئے خطرات کو سمجھنے کی ضرورت پر زور دیا۔ کہا کہ پاکستان اور بھارت کے مابین حالیہ کشیدگی جنگ کی بدلتی ہوئی نوعیت کا واضح ثبوت ہے۔ غیر ریاستی عناصر کے کردار اور غیر روایتی جنگی طریقہ کار کے تناظر میں روایتی عسکری حکمت عملیوں میں تبدیلی کی ضرورت ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ اپڈیٹڈ رہنا چاہیں تو وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com۔ دیکھتے رہیے بول۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔